कितने आदमी थे? मोमिनीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आज 10 जून 2023 एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आपने देखा कि हमने 4/6/2023 को जो दिल्ली में एक नौटंकी हुई उसके बारे में आपको पहले ही मुतला किया था। मैं सबसे पहले अपनी बात शुरू करने से पहले दिल्ली एनसीआर में मुकीम तमाम उलमाए कराम, तमाम मोमिनीन को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने जी शऊरी का सबूत देते हुए 4/6/2023 को जो नौटंकी दिल्ली में की गई उसका बाइकाट किया। इसके लिए मैं तमाम हिंदुस्तान के उलमाए कराम को, खास तौर से मोमिनीन कराम को एक बार फिर खराज तहसीन पेश करता हूँ। जैसा कि मैं अभी आपको इस क्लिप के जरिए दिखलाऊंगा, मैं मौलाना शबीब काजमी की हिरासत को लेकर आपसे बात कर रहा हूँ, जिसके लिए दिल्ली में एक नौटंकी की गई 4 जून को। अभी नहीं, जब तक बहुत हो जाए। लेकिन अभी किसी को, अभी पुलिस को मुर्दाबाद कहना है हमें। जो 3 माह से हिरासत में है, 3 स्टेट का मामला था। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि मामला बिहार का है, हिमायती लखनऊ का है, एहतजाज दिल्ली में किया जा रहा है। और इतने बड़े एहतजाज में 200 का हाशिया पार ना कर सके ये लोग, क्योंकि हिंदुस्तान की आवाम, हिंदुस्तान के मोमिनीन, हिंदुस्तान के उलमाए कराम, दिल्ली एनसीआर में बसे मोमिनीन, उलमाए कराम अब इनको समझ चुके हैं। और जिसका जीता जागता सबूत यह है कि मेरी जानकारी के मुताबिक, मेरे रिकॉर्ड्स के मुताबिक, मेरे सर्वे के मुताबिक दिल्ली एनसीआर में तकरीबन 400 उलमाए कराम रिहाइश पजीर हैं और इनमें से सिर्फ 6 उलमा पेड मौलवी इस एहतजाज में शिरकत करे और 394 मौलवी हजरात ने, उलमाए कराम ने, आलिम दीन ने इसका बाइकाट किया। ये एक बहुत बड़ा झटका है इन लोगों के लिए और इनको समझ में आ जानी चाहिए कि अब आवाम, उलमाए कराम इनको समझ चुके हैं। देखिए, मैंने 2 तारीख को, 2 जून को एक क्लिप शायर किया, एक क्लिप रिलीज किया था, 3 जून को एक क्लिप रिलीज किया था और उसके बाद 4 तारीख को ये नौटंकी हुई दिल्ली में। आज 10 तारीख को मैं आपके सामने फिर हाजिर हूं इसकी हकीकत लेकर। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो 4 तारीख को नौटंकी की जा रही है दिल्ली में, ये मौलाना शबीब काजमी की रिहाई के लिए नहीं है। दरअसल नर्सरी करबला जोर बाग में जो अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन हुआ उसकी सीलिंग को रोकने के लिए ये आवाम को गुमराह किया जा रहा है और ये एक एहतिजाज के नाम पर बेवकूफ बनाने की कोशिश की जा रही है। जबकि जो मौलवी इसमें दिल्ली से शरीक हुए, मौलाना मोहसिन तकवी साहब, उनकी मजबूरी है बेचारों की कि वो नैयर अली तकवी जो अंजुमन हैदरी के काबिज ऑफिस बेयरर्स हैं, उनके प्रेसिडेंट हैं। उनका आना एक मजबूरी है। एक खुद साख्ता शाही इमाम है, उस बेचारे का आना बहुत जरूरी है। तो इस तरह ये पेड मौलवी, 6 पेड मौलवी इस एहतजाज में शरीक हुए। बहरहाल दिल्ली एनसीआर में बसे 1.5 लाख मोमिनीन, 400 उलमाए कराम, इतनी बड़ी तादाद होने के बावजूद 200 के हिस्से के आसपास इनकी तादाद रही इस एहतजाज में और इन्होंने आवाम को गुमराह करने का काम किया, जिसमें ये नाकाम रहे। यहां पर मैं एक बात जरूर कहकर अपनी इस बात को मुकम्मल करूंगा, क्योंकि मैं अभी अपने असल मकसद की तरफ आ रहा हूं, जो मुझे आपको बताना है कि हमने एक बहुत पुरानी कहावत सुनी है कि जैसी रूह वैसे ही फरिश्ते। तो यहां पर यह बात बिल्कुल ठीक साबित भी होती है। और मैं शुरू से, देखिए, आपने देखा होगा कि मैं उलमाए कराम की बहुत इज्जत करता हूं, मैं रहनुमाओं की बहुत इज्जत करता हूं, मैं आलिम दीन की बहुत इज्जत करता हूं और उलमाए कराम को, आलिम दीन को तो मैं गार्जियन तक तस्लीम करता हूं। लेकिन वाकई क्या वो उलमाए कराम हैं? क्या सभी उलमाए कराम इस लिस्ट में आते हैं? क्योंकि जब एक आलिम, चाहे वो खुद साख्ता अफ्ताब शरीयती क्यों ना हो, खुद साख्ता शाही इमामी क्यों ना हो, जब एक आलिम गधे की सवारी करने लगे तो आप समझ लीजिए कि
اس کے اثرات قوم پر کیا پڑنے والے ہیں. میں ذاتی طور پر کسی کی مخالفت یا کسی کی حمایت کرنے کی طرف نہیں ہوں. میں صرف اس طرف ہوں کہ آپ کے سامنے ایک حقیقت لے کر آؤں، اور وہ یہ ہے کہ 4 تاریخ کو 4 جون 2023 کو جو انہوں نے نوٹنکی کی کربلا میں، اس کے تعلق سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ نوٹنکی مولانا شبیب کاظمی کی رہائی کے لیے نہیں تھی. اس کا جیتا جاگتا ثبوت لیجئے آپ. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، بالکل اسی کے مطابق کربلا جورباغ نرسری میں 6/6/2023 کو ایک سیلنگ ہونی تھی، جس کا لیٹر آپ بغور اسکرین پر دیکھ لیجئے. اس میں یہ بھی الزام انہوں نے لگانے کی کوشش کی کہ ہم نرسری میں تعمیراتی کام روک رہے ہیں. تو بھائی ہم نے تو 2 مہینے پہلے آبجیکشن کیا تھا، جبکہ پولیس کے ریکارڈ کے مطابق 13 دسمبر 2022 کو پولیس پروڈکشن مانگی گئی سیلنگ کے لیے. 14 فروری 2023 کو سیلنگ کے لیے پولیس پروڈکشن مانگی گئی. اس کے بعد 6/6/2023 کو پولیس پروڈکشن مانگی گئی، پولیس فورس مانگی گئی، جس کا لیٹر نمبر 1052/629/EB/23. جن حضرات کو بھی اس لیٹر کی کاپی چاہیے وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور مجھ سے وہ یہ لیٹر لے سکتے ہیں. بتانا میں یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیے 2 تاریخ کو میں آپ کو بتا رہا تھا، 3 تاریخ کو میں آپ کو بتا رہا تھا، اور 4 تاریخ کو یہ نوٹنکی کر رہے تھے. اور آج وہ لیٹر 6 تاریخ والا میں آپ کے سامنے اسکرین پر دکھا رہا ہوں، جس میں صاف صاف لکھا ہے کہ کربلا نرسری جورباغ میں اناتورائز کنسٹرکشن ہوا ہے اور اس کو سیلنگ کرنے کے لیے پولیس فورس کی ضرورت ہے. یہ لیٹر ڈی سی پی صاحب ساؤتھ کے نام ہے. جو سیلنگ کے آرڈر آئے ہیں وہ کھرنجے کے نہیں آئے ہیں، ٹوائلٹ بلاک کے نہیں آئے ہیں، وہ اس 3 روم 5 سٹار سیٹ کے لیے آئے ہیں، جس میں یہ جو انہوں نے اپنی رہائش گاہ بنائی ہے، اپنی آرام کے لیے بنایا، جس میں محمود پراچا کے وکلا آ کر اس کو فارم ہاؤس کے طور پر استعمال کرتے ہیں، جس میں خود ساختہ آفتاب شریعت کو ٹھہرانے کا انتظام کیا جاتا ہے، اور جس میں نرسری کے جو اعلیٰ قسم کے کسٹمر آتے ہیں ان کو بیٹھانے کا استعمال کیا جاتا ہے. یہ ایکچوئل میں اس 3 روم سیٹ کی سیلنگ کے لیے تھا، نہ کہ کھرنجے کے لیے، نہ کہ ٹوائلٹ بلاک کے لیے، نہ کہ اس تعمیر کے لیے جو عوام کے لیے کیا جا رہا ہے. کیونکہ جو 3 روم 5 سٹار سیٹ بنایا گیا ہے وہ اپنی آرائش اور اپنی ضرورتوں کے مطابق بنایا گیا ہے. یہ اس کی سیلنگ کے آرڈر ہیں. اس کے بعد آپ کو بخوبی سمجھ میں آ جائے گا، بہت اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ جو نوٹنکی کی گئی یہ سیلنگ کو روکنے کے لیے تھی. پہلے انہوں نے پیسے کے بل پر اس سیلنگ کو روکا دسمبر 2022 میں، پھر فروری 2023 میں. جب یہ پیسے کے بل پر نہیں رک سکی تو انہوں نے عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش کی اور عوام کو اکٹھا کیا نرسری میں تاکہ یہ سیلنگ رک جائے. اور بہت حد تک یہ کامیاب بھی رہے اس میں، کیونکہ آفتاب شریعت، خود ساختہ آفتاب شریعت 6 تاریخ تک دلی سے گئے نہیں، کیونکہ ان کو اس سیلنگ آرڈر کو رکوانا تھا. لیکن کب تک؟ ایک کہاوت یہاں پر پھر میں یاد آتی ہے مجھے کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی. ایک دن تو یہ ہونا ہی ہے، ان کے کالے کارناموں کا حساب تو ایک دن ہونا ہی ہے. بہرحال آپ کے سامنے جو میں یہ بات رکھ رہا ہوں، آپ یہ بھی پوچھیں گے کہ بھئی اگر 3 مرتبہ سیلنگ کا آرڈر آیا تو وہ رکا کیوں؟ کیونکہ اس میں جو لودھی کالونی پولیس اسٹیشن ہے وہاں پر ایک مسٹر کرم سنگھ، وہ ان کو باقاعدہ انفارمیشن دیتے ہیں، تھانے سے لیک کرتے ہیں، اور وہ باقاعدگی کے ساتھ ان کی حمایت کرتے ہیں. جب ان کو یہ انفارمیشن ہو جاتی ہے تو یہ اس طرح کی نوٹنکیاں رچنے لگتے ہیں کہ بھئی اب سیلنگ کے آرڈر آ رہے ہیں، اب آپ کو عوام کو اکٹھا کرنا ہے، اب آپ کو مولویوں کو اکٹھا کرنا ہے. اور آخر میں یہ نتیجہ نکلتا ہے جو 4 جون 2023 کو نکلا. تو خدا را اس پر غور کیجئے گا کہ ایک مولوی کی رہائی کے لیے بقول ان کے جو مظلوم ہیں 3 مہینے سے حراست میں ہیں، یہ اس کو بھی استعمال کرنے سے نہیں چھوڑتے ہیں اور اس کی رہائی کا ناٹک کر کے سیلنگ کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. بہرحال ابھی میں اسی میسج کے ساتھ آج کی اپنی بات تمام کر رہا ہوں. انشاءاللہ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا کچھ اور حقیقت لے کر. فقط سلام.